وزن ہوندا بہت سارے ٹائر جڑا اپنی سائیڈ اپنی سائیڈ کین کر بھائی بڑا او کھتی نے آ ظفری انا کا پیچھے آ ظفری آ والے سنوبر بسم اللہ آنا ہی آنا فور چڈا ہو کچھ آئے نا جی تنگ آ گئی بھی چلو پہنچتا ویڈیو مدد کرے سی میرے ماما ہے یار